السلام علیکم میرے دوستو، بزرگو، عزیز ساتھیو اور میری ماں بہنوں، چناؤ ختم ہو گئے، نتیجے آ گئے، ہار جیت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے ہم سب کو منظور ہے. اگر میں بھائی کرلا کی عوام کا تہ دل سے شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے مجلس اتحاد المسلمین پر بھروسہ کیا، ہم پہ وشواس جتایا، اور جو 2014 کے چناؤ میں ہم کو 23,000 ووٹ ملے تھے اس کو بڑھا کر اس چناؤ میں ہم کو 31,000 ووٹ ملے. آپ نے خوب محبت سے نوازا، دعاؤں سے نوازا، ہم انشاءاللہ تعالی پوری طرح کام کریں گے. پہلے جس سپیڈ میں کرتے تھے اس سے زیادہ سپیڈ میں کام کریں گے. میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ہمارے پارٹی کے صدر جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا، جناب اکبر الدین اویسی صاحب کا، جنہوں نے مجھ پہ وشواس جتایا، مجھے یہاں سے ٹکٹ دی اور ہم لڑے. چناؤ ہے، ہار جیت ہوتی ہے. شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں تمام حیدرآباد کی جو ہماری ٹیم آئی تھی، جنہوں نے رات دن یہاں پر محنت کی، بلالہ صاحب، طیب بھائی اور ہمارے کارپوریٹرز جو تھے، فیاض احمد خان صاحب کا، مبین صاحب کا، فیروز بھائی کا، اور تمام لوگ جو رات دن دوست نے بزرگ میرے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے رہے، لڑے، محنت کی، کوشش کی کہ سیٹ نکلے، جیتے، ان تمام لوگوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ہم کام کریں گے، آگے سنگٹھن کو مضبوط کریں گے اور انشاءاللہ آگے بڑھیں گے، محنت کریں گے، لوگوں کے ساتھ کام کریں گے. آپ کے ساتھ کی وہ ضرورت ہے. ایسے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جن فرقہ پرست طاقتوں سے میں لڑتا تھا، ہماری لڑائی ہوتی تھی، لڑائی اب کم نہیں ہوگی اور بڑھے گی. میں جو آپ کی آواز بن کے لڑتا تھا، انشاءاللہ تعالی میں لڑتا تھا، لڑتا ہوں اور انشاءاللہ لڑتا رہوں گا. جن فرقہ پرست طاقتوں کے خلاف ہماری جنگ جاری رہے گی، لڑوں گا. آپ سے امید ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ میرا ساتھ دیں، مل کر لڑیں گے، ایک ساتھ آگے بڑھیں گے. مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام مہاراشٹر میں جو چناؤ لڑے، جو جیتے ان کو کانگریچولیشنز، آل دا بیسٹ. پھر سے ایک مرتبہ آپ تمام بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. ساتھ مل کر رہیں گے، ساتھ میں کام کریں گے. ہم نے کام شروع کر دیا، آج پیچھے نہیں ہٹیں گے. آپ میرے ساتھ رہیے، انشاءاللہ ہم ایک ساتھ مل کر آگے بڑھیں گے. شکریہ. السلام علیکم.